شفا کس کی ضد ہے؟ بیماری کی، جیسے اندھیرے کی ضد روشنی ہے، اسی طرح جیسے قرآن نے شہد کو شفا بولا، اسی طرح قرآن بھی شفا ہے، فزیکلی بیماریوں کے لیے بھی شفا ہے، شیطان سے بچاتا ہے، ہمارے پاس آتے ہیں، حفاظ زیادہ آتے ہیں، بچے مدرسوں میں چار چار پانچ پانچ اکٹھے اچانک نابینا ہو جاتے ہیں، گلے بند ہو جاتے ہیں، ٹانگیں مڑ جاتی ہیں، ہاتھ مڑ جاتے ہیں، پانچ پانچ چھ چھ ایک مدرسے کے لوگ بچے ڈاکٹر آجد آ جاتے ہیں، اللہ اکبر کبیرہ۔ بیماریاں ہیں، ہمارے بعض علماء ہمارا یقین مچھروں پر تو بنا دیتے ہیں لیکن جن پر نہیں بناتے، یعنی کہ ایک مچھر ڈنگی آ گیا، اس نے کاٹا، اس سے بیماری پھیل گئی، بس اب مرنا شروع ہو جاؤ۔ جب جن کی بات ہوتی، نہیں جی جن ہمارا کچھ نہیں کر سکتے، ہم اشرف المخلوق ہیں، جس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ شیطان جن تمہارے اندر اس طرح گردش کرتا ہے جس طرح خون گردش کرتا ہے۔ Yeah.